مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب. Vigil started. Soldiers became busy. Colonel, general, brigadiers are busy to direct their army. Soldiers are doing everything according to direction of his head chief. Nobody can fix the place of soldier. हमें जंग हो रही हो तो हिंदुस्तान पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया का कोई भी कर्नल, कोई भी जनरल, कोई भी ब्रिगेडियर अपने सिपाही के पैर को तय नहीं कर सकता कि सोल्जर लड़ते लड़ते कहां रहेगा. कभी लड़ते लड़ते आगे निकल गया, कभी लड़ते लड़ते पीछे आया, कभी डिफेंस में वो राइट को चला गया, कभी ऑफेंस में लेफ्ट को चला गया. लड़ाई जब बंद होगी तो लाशें ढूंढी जाएंगी, क्योंकि जगह नहीं मालूम, जगह नहीं मालूम. हमें इन अमरीकियों को भी नहीं मालूम था कि खबजी में कब मार दिए जाएंगे. इन्हें यह भी पता नहीं था कि उस वक्त इराक की आर्मी कहां होगी. इन्हें यह भी नहीं मालूम था, सद्दाम हुसैन को भी नहीं मालूम था कि कोच में कितने बगावत करके अपनी जगह बदल देंगे. सिपाही की जगह बदल जाती है, लड़ने की जगह बदल. इंडिविजुअल आप ट्रूप के बारे में कह सकते हैं कि एक ट्रूप को मैंने वेस्ट में भेजा है. आप ये कह सकते हैं मैंने एक ग्रुप को पूरब भेजा है. आप ये बता सकते हैं कि पूरे ग्रुप को मैंने उत्तर की तरफ भेजा है. लेकिन उस ग्रुप में पर्टिकुलर एक सोल्जर कहां है, ये बड़े से बड़ा आर्मी का जनरल भी नहीं बता सकता. इसीलिए मैं इंटेंशन नहीं कह रहा हूं कि ड्यूरिंग वॉर, हालत जंग में कोई भी दुनिया का, वो डिक चैनी हो या इसका मरदूद बाप हो, कोई भी हो, इनमें किसी में इतनी हिम्मत नहीं है कि एक सिपाही की जगह तय कर दें और 2 घंटे के बाद कहें कहां होगा. और लड़ाई छिड़ गई हो तो ये नहीं कहा जा सकता कहां होगा. सुल्तान टीपू महल में है तो बता सकते हैं कहां है, लेकिन मैदान जंग में चला गया है तो हम नहीं बता सकते कहां होगा. लड़ाई के दौरान किसी की जगह को फिक्स करना न एक्सपीरियंस के बस में है, न तजुर्बे के बस में है, न मुशाहिदे के बस में है, न इल्म की ताकत है, न नुजूम की ताकत है. लेकिन मैं चैलेंज करता हूं कि हां, अगर हालत जंग में मेरा रसूल लकीर खींचकर कह दे कि अबू जहल यहां मरेगा तो कहीं भी लड़े, मरने के लिए लकीर पर आना पड़ेगा. उसे मरने के लिए लकीर पर आना पड़ेगा, क्योंकि ये किसी नजूमी का इल्म नुजूम नहीं है, एक नबी का इल्म गैब है. अरे तुम नहीं मानते रसूल का इल्म गैब, चूल्हे भाड़ में जाओ. आई एम नॉट रिस्पॉन्सिबल ऑफ योर फेथ एंड ईमान. मैं उसका कोई जिम्मेदार नहीं हूं. अबू जहल तो मानता था, तुम नहीं मानते मत मानो, मगर अबू जहल मानता था. अबू जहल ने इल्म गैब से कभी इनकार नहीं किया. इनकार किया है नबी मानने से. तवज्जो चाहूंगा, अबू जहल का इनकार यह था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम नबी नहीं हो, यू आर नॉट प्रॉफिट, ये वो कहता था. लेकिन ये मानता था कि जो प्रॉफिट होगा वो गैब ना होगा. मीनिंग, मतलब मानता था. व्हाट इज मीनिंग ऑफ प्रॉफिट, ये वो जानता था, मानता था. क्या माना है नबी के,
मुत्तला अलल गुयूब, गैब पर आगाह नबी के माना है, ये वो जानता था। तो गैब मानना पड़ेगा। जब नबी मानूंगा तो उसने नबी नहीं माना। अगर तुम्हें भी इल्म गैब नहीं मानना है तो नबी भी मत मानो। ये बेवकूफ बनते क्यों हो? ये हमको आदमी तो कहते हो, आदमियत नहीं मानते। तुम कहते हो मौलाना हाशमी बिलोंग्स टू इंडिया बट ही इज नॉट इंडियन। You born in Pakistan but you not Pakistani. You are not Pakistani. You have registered nationality of United Kingdom but you are not British. तुम आलिम हो, इल्म नहीं है। तुम शायर हो, शेर कहना जानते ही नहीं। ये क्या बात हुई? तुम नबी हो, इल्म गैब नहीं। प्रॉफेट हो, प्रोफेसी नहीं। तो प्रॉफेट किधर से हुआ? तो मैं भी इनकार करना है तो डायरेक्ट प्रॉफेट से इनकार करो, प्रोफेसी से क्यों करते हो? अबू जहल काफिर जरूर था मगर तुम्हारी तरह चोर नहीं था, इतना बुज़दिल नहीं था जितना तुम हो। वो बोला भाई हम प्रोफेसी नहीं मानेंगे तो इसीलिए प्रॉफेट नहीं मानेंगे। अपने को इल्म गैब मानना ही नहीं तो काफिर, इसीलिए नबी नहीं मानेंगे। तो मर्द था ना, काफिर मर्द सही, पर ये तो बोल गया कि मैं नबी नहीं मानूंगा। तो ये कितने बुज़दिल हैं, डर के मारे नबी तो मानेंगे, नहीं तो मस्जिद में घुसेंगे कैसे? इसलिए नबी तो मान लो मगर जो उसका मतलब है वो मत मानो। तो गोया बेमतलब माना। तो नबी को बेमतलब मानना नबी की तौहीन है। बेमकसद, बेमतलब, दूसरा माना जुमानियन हो गया, बेमतलब माना। देखो अबू जहल रसूल के पास आता है, कहता बताओ मेरी मुट्ठी में क्या है? रसूल फरमाते हैं जो तेरी मुट्ठी में है वो बता दे मैं कौन हूं। तब वो बड़ा खुश हुआ जब रसूल ने कहा जो तेरी मुट्ठी में है वो बता दे मैं कौन हूं। तब तो बड़ा ग्लेड हुआ था, यार जो मैं लेकर के आया हूं ये बोल तो सकती नहीं, और ये बोल गए कि ये बोलेगी कि मैं कौन हूं। ऑलराइट, ये तो बोल ही नहीं सकती। देखता हूं, बड़ा खुश हुआ, बोले यस। कंकरी ने कलमा पढ़ दिया, ये घबरा गया, बड़े भरोसे से लाया था, अपना समझा था। मेरी मेजॉरिटी में रहकर सब तवज्जो चाहूंगा। मैं 60 करोड़ मस्जिद का ताला देंगे तोड़, हम हैं 60 करोड़, बनाएंगे यहाँ मंदिर, हम हैं 60 करोड़, समझ गए? और मैंने इसको छांट करके मिंबरी दी, मैं इसको ऊपर लाया, राज्यसभा में घुसेड़ा, पार्लियामेंट में बिठाया, मेरे ही खिलाफ बोल रही है। मालूम हुआ सरकार जिससे चाहे बोलवा ले, बशर ना बोले तो हजर बोले। अब जब कंकरी ने कलमा पढ़ा तब फबहतल्लज़ी कफर, टूट गई कमर, भटकने लगी नजर, कभी देखे इधर कभी देखे उधर। या अल्लाह ये आदमी की शजर बोल रही है किधर, कुछ नहीं आ रहा है नजर। टूट गई कुफ्र की कमर, खा के चक्कर भागा। वाकयात तो आपने बार बार सुना है मगर ये बताओ कि मुट्ठी बंद करके लाया क्यों? अबू जहल was not a ordinary kafir. He was the leader of his जमीयत, his जमात। वो अपने निसाब का अमीर था, वो अपने निसाब का अमीर था, वो अपनी जमात का अमीर था। इनके यहाँ गरीब होते ही नहीं। अगर एक गांव में भी जमात बनाएंगे तो उधर भी अमीर। बात जिले में आई तो जिले का अमीर, तहसील पहुंची तो तहसील का अमीर, परगना में पहुंचा तो परगने का अमीर, ताल्लुका में पहुंचा ताल्लुके का अमीर, बड़े शहर में पहुंचा तो बड़े शहर का अमीर, पूरे मुल्क में तो पूरे मुल्क का अमीर। ये था अपनी पूरी कौम का अमीर। और इतना क्वालिटी, इतना गुड्स,
اتنا کنٹرول، اتنا زبردست کہ جن سرفیروں نے رسول کو سردار نہیں مانا، اس نے نہ جانے کیسے اپنے کو منوا لیا. کتنی کوالٹی رہی ہوگی. ایسے کالوں کو اپنا فالوور بنا لے تو وہ کالا کتنا بڑا کالا ہے اور کالوں میں کتنا آلہ ہے، وہ کافروں میں کتنا اونچا کافر ہے کہ رسول کو نہ ماننے والے اسے اپنا لیڈر مان لیے. اور اتنا بریلینٹ لیڈر جسے ابو الحکم کہا جائے، وہ بے وقوفی کا سوال کرے گا. He was the father of intelligentsia. انٹلیکچوئلز کا باپ تھا. تو وہ جب رسول کے پاس آیا تو لیڈر آف شیطان، ریپرزنٹیٹیو آف رحمان کے پاس آیا اور پوچھتا ہے بتاؤ میری مٹھی میں کیا ہے. کہ ابو جہل نے ذہن دے دیا کہ مٹھی کھول کے مت پوچھو، کیونکہ مٹھی کھول کر کے کب پوچھتے ہیں. ارے تم یہاں سے جا رہے ہو، بلیک بن راستے میں ایک پتھر چمکتا ہوا دیکھا، بریک مار کر کار پہ اتر گئے، پتھر کو اٹھایا اور کہنے لگے یار یہ کیا ہے، ویری شائن، کہیں ہیرا نہ ہو، پنا ہو سکتا ہے، نہیں موتی، موتی لال جواہر لال، کون سا لال نہیں معلوم، یہ لال ہی نہیں ہے، یہ بوال ہے، پتہ نہیں اس میں کوئی کمال ہے، کچھ نہیں معلوم. چلو کسی جوہری کے پاس. اب جویلری کے پاس گئے جہاں جویلریز بکتی ہیں، وہاں پر ہم نے کہا اے دیکھ یہ پتھر کیسا ہے، ہاتھ کھول کر کے بتائیں گے نا. وہ جوہری کو بتائیں گے تو ہاتھ کھول کر کے یہ پتھر کو دیکھ. اس نے لگایا شیشہ دیکھنا شروع کیا، تب بتائے گا کیسا ہے. اور اگر کہیں مٹھی میں بند کر کے کہا جوہری صاحب بتاؤ میری مٹھی میں پنا ہے کہ نیلم ہے کہ یاقوت ہے کہ زمرد ہے کہ نیلم ہے کہ فیروزہ ہے، تو کیا کہے گا جوتا ہے. ابے بند کیے ہوئے ہے، مجھے کیا معلوم. مٹھی بند کر کے کہیں کوئی پوچھتا ہے کہ اس میں کیا ہے، مگر ابو جہل مٹھی بند کر کے پوچھ رہا ہے. گویا اس نے اس حقیقت کو ایکسپٹ کر لیا تھا کہ انسان کا امتحان جب لیا جائے اس کی نالج کا تو مٹھی کھول کر کے پوچھو، اور جب نبی کی نالج کا امتحان لیا جائے تو مٹھی بند کر کے، کیونکہ دیکھ کر بتانا انسان کا کام ہے اور غیب کی بات بتانا نبی الرحمان کا کام ہے. یہ اللہ کے نبی کا کام ہے کہ وہ بند مٹھی کا حال بتائے. چنانچہ رسول نے کہا جو تیری مٹھی میں ہو. رسول نے نہیں کہا اے بے وقوف اللہ نے تو مجھ کو غیب کا علم نہیں دیا ہے، مجھے اندر کی بات تو بتائی نہیں ہے، پردے کی بات تو بتائی نہیں ہے، ڈھکی بات تو بتائی نہیں ہے، میں غیب کا جاننے والا نہیں، یہ تو خاصہ خدا ہے. یہ رسول نے نہیں کہا یہ خاصہ کبریا ہے، یہ تو اللہ کے ساتھ خاص ہے، تو مجھے پوچھ کر مجھے مشرک بنائے گا. ارے علم غیب تو صرف اللہ کے لیے ہے، علم غیب تو اللہ کے لیے ہے. ایسا نانسنس، ان اسلامک کوسچن، اینٹی اسلام کوسچن، اور مجھ سے تو کر رہا ہے. مگر رسول نے اس کو کنفرم کر دیا کہ جو مٹھی میں ہے وہ بتائے گی میں کون ہوں. یعنی تو سمجھتا ہے کہ نبی غیب داں ہوتا ہے تو میں اس کی تائید کرتا ہوں. اگر تو یہ سمجھتا ہے کہ نبی غیب داں ہوتا ہے تو میں اس کی تائید کرتا ہوں. چنانچہ رسول نے توجہ کر دی، کنکری نے کلمہ پڑھ دیا. ایک بات بتاؤ، یہ غیب بھی تو عجیب چیز ہے. جو روڈ پر ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ اندر کون ہے؟ بولو. اس وقت جو روڈ پر ہیں انہیں معلوم ہے کہ ہم لوگ اندر کون ہیں، تو ہم لوگ غائب ہیں اس کے لیے کہ نہیں؟ اچھا ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں، ہم لوگوں کو پتا ہے روڈ پہ کون ہے، تو روڈ والا ہمارے لیے غائب ہے کہ نہیں؟ تو یہ اعتباری لفظ ہوا کہ نہیں؟ ہمارے اعتبار سے باہر غائب ہے، باہر کے اعتبار سے اندر غائب ہے. جیسے ایک کبوتر کو بکس میں بند کر دو تو کبوتر کو کیا معلوم باہر کیا ہے، اور باہر کو کیا معلوم اندر کیا ہے. میاں بیوی گھر کے اندر ہیں، ہم نے باہر سے تالا لگا دیا، ان دونوں کو کیا معلوم روڈ سے کون گزرا، روڈ والوں کو کیا معلوم اندر کون ہے. تو اندر والے کے لیے باہر غائب. کنکری مٹھی میں ہے. اگر رسول کے لیے کنکری غائب ہے تو کنکری کے لیے رسول غائب ہیں. میں توجہ چاہوں گا، ایک ایک چھوٹی چھوٹی بات پر توجہ دو، چھوٹے چھوٹے نکات پر. اگر رسول کے لیے سوال یہ ہے کہ اندر کون ہے کیسے بتائیں، تو کنکری کے لیے اور بگ کوسچن ہے کہ وہ اندر رہ کر کیسے بتائے کہ باہر کون ہے. لیکن ان نادانوں، دنیا داروں
اور ڈالر پر بکے لوگوں، پٹرو ڈالر کے دیوانوں، ریال کے متوالوں، نجدیہ کے غلاموں، امریکہ کے چبائے ہوئے لقموں سے اپنے دسترخوان کو سجانے والوں، ان کو خنزیروں شرابوں سے ان کی میزبانی کر کے عرب کی عظمت پہ داغ لگانے والوں، کان کھول کر کے سن لو کہ جب یہ معمولی کنکریاں اپنا غیب جان گئی تو تجھے پاگل کتے نے کاٹا ہے کیا کہ حجر کو تو علم غیب مان رہا ہے اور سید البشر کے لیے انکار کر رہا ہے۔ اسی مار پر اگر موقع آیا تو کبھی آپ مجھے یاد دلائیے گا، میں اس مضمون کو ہی چھوڑ دیتا ہوں۔ اس میں 12-14 نکات ہیں، مگر مجھے اپنی زندگی سے زیادہ ان کی بندگی پسند ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ بندگی میں زندگی ڈالنا جہاں تک ضروری ہو وہاں تک بندگی کے ساتھ ساتھ چلو، تاکہ بندگی میں زندگی آ جائے اور وقت کا احترام پیش نظر رہے۔ وقت صلاۃ ہی میں حیات ہے، اور اس حیات کو موت سے بھی موت نہیں، کیونکہ موت جو ہے وہ آنے کے لیے آتی ہے، مٹانے کے لیے نہیں، آنے کے لیے آتی ہے، مٹانے کے لیے نہیں۔ اسی لیے ہم صرف ایک لمحے کے لیے اسی امید پر، اسی یقین پر کہ آج بھی تو نے انگلینڈ کا پانی پی کر فرات کے پانی کو نہیں بھلایا ہے، اس یقین پر کہ دجلہ کی موجیں تجھے یاد ہیں، اس یقین پر کہ محمد بن قاسم کا حوصلہ تیرے سامنے ہے، اس یقین پر کہ محمود غزنوی کی امنگیں تو بھولا نہیں ہے، غوری کے حملہ آوارانہ انداز کو، اس کی حملے کی قوت کو تو نے ابھی فراموش نہیں کیا ہے، مسعود غازی کی 18 سال کی لٹی ہوئی جوانی تیرے ذہن سے محو نہیں ہوئی ہے۔ اس وشواس پر پوچھتا ہوں کہ بول کنکری نے کلمہ کہاں پایا؟ یہ حق بولی، یہ مجاہدانہ انداز اس نے کہاں اختیار کیا؟ کس کی مٹھی میں تھی؟ کیا صدیق اکبر کی مٹھی میں تھی؟ کیا فاروق اعظم کی مٹھی میں تھی؟ کیا عثمان غنی ذو النورین کی مٹھی میں تھی؟ کیا علی مرتضی مشکل کشا خیبر شکن کی مٹھی میں تھی؟ کیا امام حسن مجتبی کی مٹھی میں تھی؟ کیا سعد و سعید و طلحہ زبیر کی مٹھی میں تھی؟ کیا خالد بن ولید کی مٹھی میں تھی؟ کیا عمار بن یاسر کی مٹھی میں تھی؟ کیا ابو ذر غفاری کی مٹھی میں تھی؟ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین؟ نہیں، رسول کے وفادار کی مٹھی میں نہیں، رسول کے غدار کی مٹھی میں تھی۔ وہ اپنے ماحول میں نہیں تھی، کافر کے ماحول میں تھی، وہ اپنی برادری میں نہیں تھی، کفر کے شکنجے میں تھی، ابو جہل کی مٹھی میں، ابو جہل کے شکنجے میں، ابو جہل کی بند مٹھی میں، ابو جہل کے کنٹرول میں، دشمن کے اختیار میں، دشمن کے کنٹرول میں، دشمن کے قبضے میں، دشمن کے تصرف میں، دشمن کے اقتدار میں، دشمن کی حکومت میں، دشمن کے قابو میں، دشمن کے چنگل میں، دشمن کے کنٹرول میں، دشمن کی اختیار اور دشمن کے شکنجے اور دشمن کی طاقت میں، دشمن کے قابو و قبضے میں۔ لیکن جب رسول کے علم غیب کو ابو جہل نے للکارا، پیغمبر کی آبرو اور پریسٹیج کو چیلنج کیا، تو کنکری نے نہیں دیکھا میں کس کی مٹھی میں ہوں، کنکری نے نہیں دیکھا میں کس کے چنگل میں ہوں، کنکری نے نہیں دیکھا میں کس کے اختیار میں ہوں، کنکری نے نہیں دیکھا میں کس کے شکنجے میں ہوں، کنکری نے نہیں دیکھا کس کے کنٹرول میں ہوں، یہ بھی نہیں دیکھا کس کے اختیار میں ہوں، یہ بھی نہیں دیکھا کس کی حکومت میں ہوں، یہ بھی نہیں دیکھا کہ ماحول کیا ہے، یہ بھی نہیں دیکھا کہ مصلحت کیا ہے، یہ بھی نہیں دیکھا کہ حالات کیا ہے، یہ بھی نہیں دیکھا کہ قانون کیا ہے، یہ بھی نہیں دیکھا کہ رواج کیا ہے، یہ بھی نہیں دیکھا کہ کسٹم کیا ہے، یہ بھی نہیں دیکھا کہ پاور کیا ہے۔ جب رسول کی عزت و آبرو کو للکارا گیا تو اس نے نہیں دیکھا میں کس کی مٹھی میں ہوں، رسول کی وفاداری کی بولی بول گئی، رسول کی وفاداری کا کلمہ پڑھ دیا، تو وہ کنکریاں جو سڑکوں پر مار دی جائیں، جنہیں ذرہ حقیر سمجھا جائے، جب رسول کی عزت و آبرو میں انہوں نے کسی کی پرواہ نہیں کی، تو آج اس مدینہ مسجد میں خدا کو حاضر و ناظر اور مصطفیٰ کو چشمدید گواہ مان کر اپنے پیر و مرشد کے تمام مرشدوں کو وسیلہ بنا کر خواجہ داتا اور غوث اعظم کا دامن پکڑ کے
सरकार नक्शबंद और सोहरवर्द और कादरियत और चिश्तियत के ताजदारों का सहारा लेकर अपने पीरो मुर्शिद के नालैन को अपने सर पे रखकर आज हम कसम खाते हैं कि अगर बर्तानिया की जमीन पर मेरे रसूल की इज्जत पर कभी भी हमला किया गया तो हम भी नहीं देखेंगे हम किसकी मुट्ठी में हैं, हम भी नहीं देखेंगे। कुफ्र का अलगार हो, ताकत हो, कुछ भी हो, तो हमने मुसलमान का मिजाज नहीं समझा है, तो हमने मुसलमान की फितरत नहीं समझी है। मुसलमान मसरूर नहीं समझता, रसूल के कदमों तक पहुंचने को अपनी फतह समझता है। तो हमने समझा क्या है, न जाने कितने गद्दार, कितने दुनियादार, कितने गुंडे पैदा हुए जिन्होंने बगदाद की अजमतों को ललकारा, जिन्होंने शहर बगदाद को मारा। न जाने कितने चंगेजी पैदा हुए, सल्तनत तातार ने बगदाद के दामन को तार तार कर दिया था। मौलमा हजरत नजमुल कबरा तक जैसी अजीम जात को भी शहीद कर दिया गया, गौसुल आलम मारा गया, शहीद किए गए, औलिया कराम शहीद किए गए, उलमाए कराम शहीद किए गए, गोद के बच्चे तड़प तड़प करके सो गए। न जाने कितने जवानों की लाश गौसुल आजम के शहर में निकल गई, न जाने कितनी तड़पती हुई लाशें करबला के माहौल में ठंडी हो गई, न जाने कितने व्याकुल और तड़पते हुए लोग लाशा की सूरत में अली मुर्तजा की मजार के सामने से गुजर गए। मगर खुदा की कसम, वो बगदाद जो निगाहे रसूल में है, वो बगदाद जो निगाहे अली में है, वो बगदाद जो निगाहे हुसैन में है, वो बगदाद जिसका मालिक को मुख्तार अब्दुल कादिर जिलानी है, उस बगदाद को न कल काफिरों ने मिटाया है, न आज की धरती पर कोई उसे मिटा सकता है। इसलिए कि बगदाद इंसान की जमीन नहीं है, ये ईमान की जमीन है, इरफान की जमीन है, कुरान की जमीन है। सद्दाम तो सिर्फ एक नाम है, सद्दाम तो सिर्फ एक पहचान है। सद्दाम पैदा भी हुआ है, सद्दाम जवान भी हुआ है और एक दिन मर जाएगा, मगर गौसे आजम किसी का नाम नहीं है, हमारा इस्लाम है। गौसे आजम की जात से खुदा की जात का इरफान होता है, ये जात खुदा तक ले जाने वाली है, ये जात मुस्तफा तक ले जाने वाली है। इसलिए सिफत तो मिट सकती है मगर जात नहीं मिट सकती, तुम जात को नहीं मिटा सकते। अमरीकियों, तुमने समझा क्या है, यजीद से एक बार गलती हुई थी, उसने एक इमाम हुसैन मारा था, न जाने कितने इमाम हुसैन दुनिया में पैदा हो गए, गुलाम हुसैन के नाम से, अब्दुल हुसैन के नाम से, खादिम हुसैन के नाम से, अहमद हुसैन के नाम से, अली हुसैन के नाम से, न जाने कितने हुसैन चमकने लगे। अब तुमने फिर वही गलती की है जो सद्दाम हुसैन को घेरा है। मैं कहता हूं, अबू जहल जब पत्थरों को घेरता है तो पत्थर रसूल तक पहुंच जाते हैं। अबू जहल की उंगलियों ने चंद कंकरियों को घेर लिया, कंकरियां रसूल तक पहुंच गई। अब बगदाद को घेरा है, पूरा बगदाद रसूल तक पहुंचा है, हर सुन्नी रसूल तक पहुंचा है, हर सच्चा अकीदे वाला रसूल तक पहुंचा है। इसीलिए मैं पूछता हूं, इन कंकरियों से पूछता हूं कि तुमने इतना खतरनाक मोड़ कैसे ले लिया। ये अबू जहल के सामने तुम खड़े रहे, तुम्हारा तो टाइम फिक्स कर दिया था उसने, तुम्हारा तो टाइम फिक्स कर दिया था। तुम चाहते तो बोलने से पहले हाथों से गिर जाती, हाथों से गिर जाती। अपनी जान क्यों नहीं बचा लिया, अपनी जान क्यों नहीं बचा लिया। उनका सुनो, अगर मैं धमकी में आ जाती, कंकरियां बोली, अगर मैं धमकी में आ जाती तो अबू जहल के पास रहती, अगर मैं चुप रहती तो अबू जहल के पास रहती, अगर मैं चुप रहती तो अबू जहल के पैरों में रहती। और मैं डेडलाइन को इसलिए पार कर गई कि मैं इन काफिरों के पास नहीं रहना चाहता, अब रसूल के पास जाना चाहता हूं, रसूल के कदमों में पहुंचना चाहती हूं। इसीलिए वो कंकरी बोली तो इसने फेंक दिया उन कंकरियों को, और फेंका तो रसूल के चरणों में पहुंच गई, रसूल के कदमों में पहुंच गई, रसूल के दामन के नीचे पहुंच गई। हक बोलोगे तो रसूल के कदमों में पहुंच जाओगे। और अगर अमेरिका से डर गए, फ्रांस से डर गए, ब्रिटेन से डर गए तो यजीद तो मिल सकता है, हुसैन नहीं मिल सकते। हुसैन भगोड़ों के इमाम नहीं है, शहीदों के इमाम हैं, वफाओं के इमाम हैं, इज्जतों के इमाम हैं, अजमतों के इमाम हैं, सुन्नियों के इमाम हैं,
قادریوں کے امام ہیں، چشتیوں کے امام ہیں، نقشبندیوں کے امام ہیں، سہروردیوں کے امام ہیں، الغرض وہ وفاداروں کا امام ہے، غداروں کا نہیں۔ کل حسین نے کہا تھا، امام حسین نے 1400 برس پہلے یہ کہا تھا کہ کوئی بھی باہری طاقت اس وقت تک اسلام کو نقصان نہیں پہنچا سکتی جب تک اندر کے کلمہ پڑھنے والے کالے لوگوں کی مدد نہ مل جائے۔ مجھے دیکھو، میں نے فاطمہ کا دودھ پیا ہے مگر آج فرات کا پانی نہیں مل رہا ہے۔ مجھے دیکھو، حیدر کرار کے ہاتھوں پہ پلا ہوں مگر آج کھانا نہیں مل رہا ہے۔ میرے اوپر بلیکٹ کر دیا گیا ہے، میرا سینکشن کر دیا گیا ہے، کوئی چیز حسین کے خیمے میں نہیں آ سکتی، خیمے سے باہر نہیں جا سکتی، پوری پابندی لگا دی گئی ہے۔ لیکن یہ پابندی لگانے میں وہ لوگ نہیں ہیں جو حسن عقیدہ رکھتے ہیں، وہ لوگ ہیں جو فاسق ہو گئے ہیں، وہ لوگ ہیں جو گمراہ ہو گئے ہیں۔ ان گمراہوں اور فاسقوں کے چہرے پر جو نقاب ہے اسے میں پلٹ دینا چاہتا ہوں۔ میرے حسین نے آج سے 1400 برس پر، تقریباً 1400 برس پہلے یزیدیت کے چہرے پر جو نقاب پڑی تھی اسے پلٹ دیا۔ میں کہتا ہوں اتنا بڑا تاجدار، اتنا پرہیزگار، ذرا طاقت دیکھو کہ جو کام بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ جو کام 1300 برس پہلے امام حسین کی صورت میں ایک پرہیزگار نے کیا تھا، وہی 1300 برس بعد ایک گنہگار نے صدام حسین کی صورت میں کیا ہے۔ وہاں یزید بے نقاب ہوا، یہاں عرب کے پلید بے نقاب ہو گئے، سعودیہ بے نقاب ہو گیا، لیبیا بے نقاب ہو گیا، مصر بے نقاب ہو گیا، شام بے نقاب ہو گیا، اور اسلام کے نام پہ بڑے بڑے دعوے کرنے والا ایران بے نقاب ہو گیا، ایران بے نقاب ہو گیا۔ معلوم ہوا کہ قرآن پڑھنا اور ہے، ایمان رکھنا اور ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ وما هو علی الغیب بضنین، اللہ غیب بتانے میں بخیل نہیں تو رسول غیب نہ۔ اب دونوں ترجمے پر آ جاؤ، اللہ غیب بتانے میں بخیل نہیں تو بھی بہت بتایا ہوگا، رسول غیب نہ۔ اور اگر دوسرا ترجمہ مانا جائے کہ نبی غیب بتانے میں بخیل نہیں تو صحابہ جو ہیں غیب نہ، کیونکہ رسول نے کس کو بتایا ہوگا؟ ابو بکر کو بتایا ہوگا، عمر کو بتایا ہوگا، عثمان کو بتایا ہوگا۔ اگر عمر کو نہ بتایا ہوتے تو عمر کیسے بتا دیتے یا ساریت الجبل؟ اگر عمر کو نہ بتایا ہوتا تو دریائے نیل کو لیٹر کیسے لکھتے؟ اگر عمر کو نہ بتایا ہوتا تو مسجد نبوی سے ساریہ کو کیسے دیکھتے؟ اگر مطلب یہ کہ اگر اللہ غیب بتانے میں بخیل نہیں تو our holy prophet became عالم غیب، اور if our prophet غیب بتانے میں بخیل نہیں تو صحابہ کے ممتاز لوگ جنہیں رسول نے جتنا چاہا، تو یہ دلیل ہو جائے گی کہ صحابہ کو علم غیب رسول نے بخشا، علم آئندہ رسول نے بخشا، آگے کو دیکھنے کی صلاحیت رسول نے عطا کی۔ الغرض ہر دونوں تفسیروں سے رسول کا غیب دہ ہونا ثابت ہوتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔